Welcome to my channel. Today our topic about system of unit. What is system of unit? इकाइयों का निज़ाम क्या होता है. फिज़िक्स में जो टॉपिक है वो कि इकाइयों का निज़ाम क्या होता है. तो what is a system international. सिस्टम इंटरनेशनल की तारीफ हम किस तरह करेंगे. एक कंप्लीट मेट्रिक सिस्टम. मेट्रिक सिस्टम एक ऐसा इकाइयों का एक मुकम्मल निज़ाम इन विच कंसिस्ट ऑफ बेस यूनिट, जिसमें बुनियादी इकाइयाँ, ड्राइव्ड यूनिट्स, अहस की हुई इकाई एंड सप्लीमेंट्री यूनिट्स और इजाफी इकाई जो है वो उस पे मुश्तमिल हो. इसका सिस्टम इंटरनेशनल यूनिट, जिसको बैन अल-अक़वामी इकाइयों का निज़ाम कहते हैं. इट इज़ डिनोटेड बाई SI. इसको SI से हम डिनोट करते हैं. सिस्टम इंटरनेशनल ऑफ यूनिट जो है SI सिस्टम ऑफ यूनिट जो है पहले 1960 से पहले जो थे दुनिया में 3 निज़ाम राइज थे. एक को हम PS सिस्टम, जिसमें लेंथ को हम फुट में पैमाइश करते थी. मास को जो था मास का हम पाउंड में करते थे और सेकंड को टाइम में करते थे. ये जो था इसको हम ब्रिटिश सिस्टम भी बोलते हैं. इसके अलावा एक और निज़ाम भी राइज था जिसको हम CGS सिस्टम कहते हैं. इसमें हम लेंथ को जो था या फासिला जो था उसको हम क्या सेंटीमीटर में करते थे, CM में करते थे उसका मेजरमेंट पैमाइश. और मास का जो था वो ग्राम में करते थे और टाइम का सेकंड में उधर उसमें सेम था. तीसरा जो था वो MKS सिस्टम था, जिसमें हम लेंथ का जो था लेंथ का पैमाइश हम मीटर में करते थे और मास का जो था वो किलो में करते थे और सेकंड का जो था वो हम टाइम का जो था टाइम हम सेकंड में करते थे. यूनिट हम किसको कहते हैं. यूनिट जो है इकाई है. यानी मिसाल के तौर पर जब हम किसी दुकानदार के पास जाते हैं और उसको कहते हैं कि हमें चीनी दे दो, तो वो जवाब में हमको कहते हैं कि कितनी चीनी चाहिए, तो हम उसको बोलते हैं कि 1 kg. फॉर एग्जांपल हम मिसाल के 1 kg चाहिए. तो ये एक जो है ये मेट्रिक सिस्टम है, ये डेसिमल है. और kg जो है क्या है, ये उसका इकाई है. यानी मेरे को 1 किलो चीनी चाहिए. जब आप उसको ये नहीं बोलेंगे तो आपको कभी कोई चीज़ नहीं देगा, कभी वो आपको वो चीज़ नहीं दे सकते. तो इस वजह से हम क्या कहते हैं, यूनिट जो है यूनिट एक मकदार के लिए, एक क्वांटिटी के लिए यूनिट इम्पॉर्टेंट है. और जब तक आप उसको उसका इकाई नहीं बोलेंगे उस टाइम उस चीज़ आपको नहीं मिलेगी. मिसाल के तौर पर अगर आप कपड़े को जो है आपको कपड़ा चाहिए, तो आप जब शॉपकीपर के पास जाते हैं तो उसको कितना 1 मीटर चाहिए, 2 मीटर चाहिए, तो उसमें शर्त क्या होगा, तो उसमें शर्त ये होगा कि आप उसको एक डिमांड जब करते हैं तो वो रिस्पॉन्स में क्या आपको बोलते हैं कि कितने मीटर चाहिए, 1 मीटर चाहिए, 2 मीटर चाहिए, 3 मीटर कपड़ा चाहिए, तो उसके जवाब में वो आपको देता है. तो इस वजह से यूनिट जो है यूनिट एक फ़िज़िकल क्वांटिटी के लिए यूनिट बहुत अहम किरदार अदा करते हैं. तो 1960 से पहले जो थे मुख्तलिफ़ ममालिकों में मुख्तलिफ़ निज़ाम राइज थे. जिस तरह हमारी एशियन जो है, एशियन में ज़्यादातर जो था ये बिफोर 1960 जो था ये शेर जो था शेर इस्तेमाल होता था कि हमें 5 शेर चाहिए, 2 शेर चाहिए, 3 शेर चाहिए. इस तरह हम बोलते थे. अगर हम कोई चीनी या कोई ठोस चीज़ लेते थे तो उसका हम इस तरह कहते थे. तो ये फिर आफ्टर 1960 जो था 1960 के बाद ये जो डिफ़िकल्टी आता था मुख्तलिफ़ ममालिकों में मेजरमेंट के लिए, तो आफ्टर 1960 जो था और पूरी दुनिया के साइंटिस्टों ने एक निज़ाम इंट्रोड्यूस करवाया, एक निज़ाम कायम किया जिसको हम SI सिस्टम या सिस्टम इंटरनेशनल इकाइयों का बैन अल-अक़वामी निज़ाम कहते हैं. उसमें एक कॉन्फ्रेंस की 1960 में कि उसमें उसने 3 कैटेगरी रखी. SI सिस्टम में 3 कैटेगरी है. एक में हम क्या बेस क्वांटिटी लेते हैं, बेस क्वांटिटी है इसमें बेस क्वांटिटी है, ड्राइव्ड क्वांटिटी है इसमें, और तीसरा जो है सप्लीमेंट्री यूनिट है इसमें.
یعنی اس میں سپلیمنٹری کوانٹٹیز ہے, بیس کوانٹٹیز اور ڈرائیوڈ کوانٹٹیز کے a complete metric system which consists of base units, derived units and supplementary units is called system international unit SI. اس میں کون کون سی چیزیں ہوتے ہیں؟ وہ پہلے جو تھا, وہ پہلے جو نظام راج تھے اس میں کیا تھا, اس میں صرف لینتھ اور ماس اور ٹائم جو تھا یہ ہوتا تھا. ابھی اس میں کتنا ہے؟ بیس یونٹ اس میں 7 ہے. اس میں بیس کوانٹٹی جو ہے وہ کتنا ہے؟ بیس کوانٹٹی 7 ہے اور اس کی یونٹ بھی 7 ہے. ڈرائیوڈ یونٹس جو ہے یہ ابھی بھی اس کا انوینشن ہوتا رہتا ہے, تو اس وجہ سے اس کو ہم انڈیفائنڈ بولیں گے. اور سپلیمنٹری جو ہے یہ 2 ہے. سپلیمنٹری یونٹ جو ہے وہ 2 ہے, ایک پلین اینگل ہے اور ایک سالٹ اینگل ہے. پلین اینگل کا جو ہے, پلین اینگل کا ہم ریڈین میں پیمائش کرتے ہیں اور سالٹ اینگل کا اسٹیریڈین میں کرتے ہیں. انشاءاللہ سپلیمنٹری یونٹ پہ بھی پھر ہم کیا ایک الگ ویڈیو بنائیں گے کہ اس کو ایک پورے ایکسپلینیشن کے ساتھ انشاءاللہ اس پہ ویڈیو بنائیں گے. تو یہ ہو گیا ہمارا کیا سسٹم انٹرنیشنل ہو گیا. سسٹم انٹرنیشنل میں کتنے ہیں؟ 7 بنیادی کئی, یعنی اس کا یونٹ جو ہے وہ کبھی چینج نہیں ہوتا ہے. تو وہ کون سے بیس کوانٹٹی جو ہوتا ہے, بیس کوانٹٹی وہ لینتھ ہے. اس میں ایس آئی سسٹم میں لینتھ ہو گیا, لینتھ یہ ایک بیس کوانٹٹی, اور اس کو ہم ایس آئی سسٹم میں کیا میٹر سے اس کا پیمائش ہم کرتے ہیں. دوسرا جو ہے ہم ماس بھی ہے, ماس بھی ایک بیس کوانٹٹی, اس کا ہم کے جی میں ہم اس کا پیمائش کرتے ہیں. اور ٹائم جو ہے, ٹائم بھی ایک بیس کوانٹٹی ہے, اس کا پیمائش ہم سیکنڈ میں کرتے ہیں. ٹمپریچر ہے, ٹمپریچر کا ہم میجرمنٹ جو ہے وہ اس کا ہم پیمائش کیلون میں کرتے ہیں. اماؤنٹ آف سبسٹان ہو گیا, یہ بھی بیس کوانٹٹی ہے, اس کا ہم مول میں کرتے ہیں پیمائش. یہ اماؤنٹ آف سبسٹانس اور ماس جو ہے یہ ہم لیکوڈ کے لیے, اماؤنٹ آف سبسٹانس جو ہے ہم لیکوڈ کے لیے استعمال کرتے ہیں, اور ماس جو ہے یہ سالڈ کے لیے ہم کے جی جو استعمال کرتے ہیں. صرف ان دونوں میں یہ ڈفرینس ہے. کرنٹ, الیکٹرک کرنٹ جو ہے, الیکٹرک کرنٹ اس کا پیمائش ہم ایمپیئر میں کرتے ہیں. اور لیمنس آف انٹینسٹی, لیمنس انٹینسٹی یا انٹینسٹی آف لائٹ بھی ہم بولتے ہیں. انٹینسٹی اس کا ہم کنڈیلے میں پیمائش کرتے ہیں. تو یہ جو ہے یہ 7 بیس کوانٹٹی ہے. ابھی ڈرائیوڈ کوانٹٹی جو ہے, ڈرائیوڈ یہ انڈیفائنڈ. مثال کے طور پر ڈرائیوڈ کوانٹٹی میرے پاس ہو گیا اسپیڈ, جو ہو گیا اسپیڈ جو ہے اس کا یونٹ میٹر پر سیکنڈ ہے. یعنی ایک سیکنڈ میں جتنا میٹر فاصلہ طے کرتے ہیں ایک بار ہم اس کی اسپیڈ کہلاتا ہے. تو میٹر پر سیکنڈ, میٹر کس کی یونٹ ہے؟ یہ لینتھ کا, یہ لینتھ کا یونٹ ہے. اور سیکنڈ جو یہ ٹائم کا یونٹ ہے. بس ہمیں یہ معلوم ہو گیا کہ اسپیڈ جو ہے یہ 2 بیس کوانٹٹی کا کمبینیشن سے بنا ہوا ہے. یعنی ایک میٹر ہے اور ایک سیکنڈ ہے. سیکنڈ جو ہے تو اس وجہ سے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کو ہم ڈرائیوڈ کوانٹٹی بولتے ہیں. اس طرح ایکسلریشن جو ہے, ایکسلریشن یہ بھی ایک ڈرائیوڈ کوانٹٹی ہے اور اس کا یونٹ میٹر پر سیکنڈ اسکوائر ہے. یعنی ڈسٹینس اور ٹو ٹائم جو ہے ٹائم کا ہم یونٹ اس میں استعمال ہوا ہے. تو اس وجہ یعنی یہ کس چیز کی ٹائم اور سیکنڈ جو ہے, میٹر جو ہے یہ ڈسٹینس کا اور سیکنڈ جو ہے یہ ٹائم کا یونٹ ہے, اور یہ 2 بیس کوانٹٹیوں کی کمبینیشن. تو اس وجہ سے ایکسلریشن جو ہے اس کو بھی ہم ڈرائیوڈ کوانٹٹی میں کاؤنٹ کرتے ہیں. تو ہم
ایس آئی سسٹم جو ہے سسٹم انٹرنیشنل کس کو کہتا ہے؟ اس سے پہلے کون سی ایک سسٹم رائج تھی وہ بھی ہم نے بولا، وہ بھی ہم نے ایکسپلین کیا، اور ایس آئی سسٹم کیا ہوتا ہے اس کا بھی ہم نے ایکسپلینیشن کیا ہے. ایس آئی سسٹم کیا ہے؟ کمپلیٹ میٹرک سسٹم. میٹرک کیا ہوتا ہے؟ وہ جو جس میں ہم نمبرز 1 2 3 اور 4 اس طرح جو اس کو ہم کیا کہتے ہیں، اس کو ایک کمبینیشن ہوتا ہے 1 2 kg 3 kg اس طرح. A metric system which consists of base quantity, derived quantity and supplementary quantity is called system international of unit. اس کو ہم ایس آئی سسٹم یا بین الاقوامی کئی نظام کہتے ہیں، اور اٹ از ڈینوٹڈ بائی ایس آئی، اور اس کو ہم کیا ایس آئی سے ڈینوٹ کرتے ہیں. It is our topic today. Thank you for watching.